अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एक बादशाह के दौर के अंदर एक जादूगर हुआ करता था। वो काफ़ी ज़ईफ़ हो चुका था, बूढ़ा हो चुका था। उसने बादशाह से कहा कि बादशाह सलामत, मैं काफ़ी चूँकि बूढ़ा हो चुका हूँ, कभी भी मुझे मौत आ सकती है, तो आप मुझे कोई ऐसा बच्चा दे दें कि जिससे मैं अपना जादू सिखा सकूँ और मेरे जाने के बाद ये सिलसिला जारी इसी अंदाज़ के साथ रहे। वो बादशाह सलामत उसे एक बच्चा दे देते हैं और वो जादूगर उसे जादू सिखाना शुरू कर देता है। बच्चा जैसे जादूगर के पास जादू सीखने के लिए आता था तो देखता था कि रास्ते के अंदर एक राहब है जो अल्लाह की इबादत करता है, जो एक खुदा की दावत देता है, और वो जैसे ही बच्चा उसके पास से गुज़रता तो उसके पास भी बैठ के वो दीन की तालीम हासिल करता, उस दरवेश के पास बैठ जाता। तो जादूगर डांटता था उसे कि तुम मेरे पास लेट क्यों आते हो, और घर वाले डांटते थे कि तुम लेट घर में क्यों आते हो। इसलिए कि जब वो बच्चा निकलता था तो दरवेश के पास बैठ के वो इल्म हासिल करता था। जब उसके पास दीन का इल्म हासिल करने के बाद जादूगर के पास लेट पहुंचता था तो जादूगर इसलिए डांटता था, और जब जादूगर उसे लेट छुट्टी देता था, घर लेट पहुंचता था, तो घर वाले डांटते थे, पूछते थे भी लेट क्यों आए हो। वो ये सारा मुआजरा उस दरवेश को बताता है। दरवेश ये सारी बात सुनने के बाद उस बच्चे को कहता है कि जब तुम जादूगर के पास जाओ तो कह दिया करो घर से लेट हो गया हूँ, और जब तुम घर जाओ तो बता दिया करो कि जादूगर ने लेट छुट्टी की है। तो उसने इसी अंदाज़ के साथ ये मामला किया और ये सिलसिला इसी अंदाज़ के साथ चलता रहा। बिलाखिर क्या हुआ कि एक दिन वो बच्चा जा रहा था तो रास्ते के अंदर क्या देखा कि एक जानवर है जो मूज़ी जानवर है, जिसने रास्ते को रोका हुआ है, जो लोगों के लिए ख़तरा है। तो उसने कहा आज देखता हूँ कि जादूगर का जादू सच्चा है या उस दरवेश की जो तालीम है वो सच्ची है। उसने एक पत्थर उठाया और पत्थर उठा के उसने कहा कि अगर इस दरवेश की जो तालीम है वो सच्ची है जादूगर की निस्बत से, तो फिर इस पत्थर से ये जानवर हलाक हो जाएगा। उसने वो पत्थर जब उसको मारा तो वो जानवर हलाक हो गया, और उसे इस बात का यकीन हो गया कि जादूगर से बेहतर और सच्ची अगर कोई चीज़ है तो वो दीन की तालीम है। इस बात का उसे जब यकीन हुआ और इस बात का उस बच्चे ने इल्म अपने दरवेश को दिया, अपने उस्ताद को दिया जो दीन की तालीम देता था, उसने जाकर बताया। उसने कहा कि तू अफजल है और खुदा की तरफ से तेरे ऊपर आजमाइशें भी आएंगी, इसलिए पूरी साबित कदमी का मुजाहरा करना, और अगर मेरे बारे में तुमसे कोई पूछे तो मेरे बारे में बिल्कुल भी किसी को खबर ना देना। लोगों ने जब देखा इस नौजवान के इस मामले को तो बहुत सारे लोग फिर इस बच्चे के पास आना शुरू हो गए। अगर कोई नाबीना होता था तो अल्लाह से दुआ करता था, अल्लाह ताला बीनाई अता कर देता था। अगर किसी को कोड़ी की बीमारी है, कोई भी मर्ज़ था, वो इसके पास आता तो वो अल्लाह से दुआ करता तो वो बिल्कुल ठीक हो जाता था। ये ख़बर उस बादशाह के वज़ीर के पास पहुंची। चूँकि बादशाह का जो वज़ीर था वो नाबीना था, देख नहीं सकता था। वो वज़ीर को जब पता चला ये सारे मामले का तो वो बहुत सारे तहाइफ़ लेकर उस बच्चे के पास आता और आकर कहता है कि आप मेरी बीनाई लौटा दें, ये जितने भी तहाइफ़ हैं मैं सारे के सारे तहाइफ़ आपको दे दूँगा। वो बच्चा कहता है कि मैं तुम्हारी बीनाई लौटा ही नहीं सकता। उसने कहा बहुत सारे लोगों की बीनाई लौटाई है, बहुत सारे बीमार लोगों को शिफा दी। उसने कहा मैंने तो दी ही नहीं है, मैं इस चीज़ पे कुदरत नहीं रखता, ना ये चीज़ मेरे इख्तियार में है, मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं कर सकता, बल्कि लोगों को शिफा मेरा खुदा देता है, लोगों को शिफा मेरा अल्लाह देता है। अगर तुम उस मेरे इलाह के ऊपर, उस रब के ऊपर जो सारी कायनात के निज़ाम को चलाने वाला है, उसके ऊपर ईमान ले आते हो तो फिर मैं अल्लाह से दुआ करूँगा, अल्लाह तुम्हें शिफा दे देगा। वो वज़ीर अल्लाह ताला के ऊपर ईमान ले आता है और वो बच्चा अल्लाह से दुआ करता है, तो अल्लाह ताला उस वज़ीर को, जो बादशाह का वज़ीर आया था, उसे अल्लाह ताला बीनाई अता कर देता है। वो वज़ीर चला जाता है, बादशाह के पास जाता है, काम करता है। बादशाह की नज़र जब पड़ती है वज़ीर के ऊपर, वज़ीर को देखता है तो ज़ाहिर बात है जिसकी बीनाई वापस लौट आए तो महसूस तो हो जाता है, पता तो चल जाता है। बादशाह ने कहा मुझे यूँ महसूस हो रहा है कि तेरी बीनाई जो है वो लौट आई। उसने कहा हाँ जी। उसने कहा वो कैसे लौटी? उसने कहा एक बच्चा है, उसने अपने अल्लाह से दुआ की है तो उस रब ने मुझे बीनाई अता की है। उसने कहा वो तो मैं हूँ रब, तो मैंने बीनाई लौटाई है। उसने कहा नहीं जी, आप रब नहीं हैं, आप खुदा नहीं है, वो तो सारी कायनात के निज़ाम को चलाने वाला है, उस रब ने मुझे ये बीनाई लौटाई। उसने कहा मैं तुम्हारा रब हूँ। उसने कहा आप हमारे रब नहीं हैं।
اس نے کہا کس بچے نے تعلیم دی ہے؟ وہ بتاتا ہے، وہ اس بچے کے پاس چلا جاتا ہے اور اس بچے کو جا کر کہتا ہے کہ جی اس وزیر کو کس نے بنائی دی ہے؟ تو وہ بچہ کہتا ہے کہ میرے رب نے۔ اس نے کہا وہ رب کون ہے؟ میں ہوں۔ اس نے کہا نہیں، آپ نہیں ہیں، میرا رب تو وہ ہے جو ساری کائنات کا خالق و مالک، آپ میرے رب نہیں ہیں، آپ نے بنائی کسی کو نہیں لوٹائی، آپ کسی کو شفا دینے پہ قادر نہیں ہے، میرا عرش والا خدا اس چیز کے اوپر قادر ہے۔ بادشاہ بڑا حیران ہوتا ہے، اس بچے کو مارتا اور پوچھتا ہے یہ تعلیم تجھے کس نے دی ہے؟ بالآخر وہ بتا دیتا ہے کہ فلاں درویش نے مجھے یہ تعلیم دی ہے۔ بادشاہ اس درویش کو بلا لیتا ہے اور پکڑ کے اسے سخت سزا دیتا ہے، اور سخت سزا کیا دیتا ہے؟ پہلے تو اسے یہ بات کہتا ہے کہ تو مجھے خدا مان۔ وہ کہتا ہے تو خدا ہے ہی نہیں، میں تجھے رب مانتا ہی نہیں۔ اس نے کہا اچھا۔ اس نے یوں کیا کہ آرے کے نیچے رکھ کے اس کو 2 ٹکڑے کر دیے اور 2 ٹکڑے کر کے پھینک دیے، اور پھر بادشاہ اس بچے سے مخاطب ہو کر کہتا ہے اگر تو مجھے خدا نہیں مانے گا تو تیرے بھی اسی انداز کے ساتھ حالت ہوگی۔ وہ کہتا ہے میں تجھے خدا نہیں مانتا، تو میرا خدا نہیں ہے۔ بادشاہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ اتنی استقامت، اتنی جرت، اتنی بہادری، اتنی شجاعت اور اس قدر ثابت قدمی بادشاہ دیکھ کر بڑا حیران ہوا۔ اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ اس کو پکڑو اور پہاڑ کے اوپر لے جاؤ، پہاڑ کی چوٹی پر جب پہنچ جاؤ تو اس کو دھکا دے دینا تاکہ یہ پہاڑ کی چوٹی سے نیچے گر جائے اور پھر واپس آ جانا۔ لہذا وہ سپاہی اسی طرح کرتے ہیں، اس بچے کو پہاڑ کی چوٹی پر جب اس بچے کو کھڑا کرتے اور دھکا دینے لگتے ہیں تو وہ بچہ اللہ سے دعا کرتا ہے کہ اے میرے خالق، تو ہی مجھے ان سے بچانے والا ہے، تو ہی اس بات کے اوپر قادر ہے، تو ہی ان کو ہلاک کرنے والا ہے۔ پہاڑ حرکت میں آتا ہے، وہ سپاہی سارے کے سارے پہاڑ سے نیچے گر پڑتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس نوجوان کو بچا لیتا ہے۔ جیسے وہ نوجوان بچتا ہے اور خوشی سے مسکراتے ہوئے وہ واپس لوٹتا ہے، بادشاہ دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے۔ بادشاہ دیکھ کر اتنا حیران ہو، وہ کہنے لگا میرے سپاہی کدھر ہیں؟ اس نے کہا جن سپاہیوں کو تو نے بھیجا تھا میرے رب نے انہیں ہلاک کر دیا، انہیں ختم کر دیا۔ بادشاہ بڑا حیران ہوا، اس نے سپاہیوں کو بلایا، اس نے کہا کہ اس کو لے جاؤ سمندر کے درمیان، یعنی کشتی پہ سوار کر لینا، جب سمندر کے درمیان پہنچو تو سمندر کے درمیان جا کر اس کو وہاں سمندر کے اندر پھینک دینا۔ تو سپاہیوں نے کہا ٹھیک ہے، وہ لے جاتے ہیں، ساتھ کشتی پہ سوار کرتے ہیں، جب لے کے جاتے ہیں اور سمندر کے درمیان پہنچتے ہیں اور اس بچے کو نیچے گرانے لگتے ہیں سمندر کے اندر، تو بچہ پھر اللہ سے دعا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ کشتی کو ایسے ہلاتا ہے جیسے کشتی ہلتی ہے، وہ جتنے سپاہی ہیں بادشاہ کے وہ سارے کے سارے گر جاتے ہیں۔ جیسے وہ سمندر میں گرتے ہیں وہ نوجوان پھر ٹھیک انداز میں مسکراتے ہوئے ہنستے ہوئے واپس بادشاہ کے سامنے لوٹ آتا ہے۔ بادشاہ دیکھ کر پھر حیران ہو جاتا ہے۔ بادشاہ کہتا ہے میرے اوپر ایمان لو، کہتا ہے میں تیرے اوپر ایمان نہیں لا سکتا، تو میرا خدا ہے ہی نہیں، میرا رب تو وہ جو ساری کائنات کو پالنے والا ہے۔ اگر تو چاہتا ہے کہ مجھے تو قتل کرنا چاہتا ہے تو پھر اس کا ایک طریقہ ہے، اس طریقے کے اوپر تو عمل کر لے تو مجھے قتل کر سکتا ہے، مجھے شہید کر سکتا ہے۔ بادشاہ نے پوچھا بتاؤ وہ کون سا طریقہ کار ہے؟ اس نے کہا میدان کے اندر سارے لوگوں کو جمع کر لو، سارے لوگ جب جمع ہو جائیں میرے ترکش سے تیر نکالنا، میرے کمان کے اندر اس تیر کو چڑھا لینا اور پھر یہ الفاظ کہنا بسم اللہ ربی ھذا الغلام۔ یہ الفاظ کہہ کے جیسے تم تیر کو چھوڑو گے وہ تیر مجھے لگے گا اور میں شہید ہو جاؤں گا۔ اب اس نے ایسے ہی کیا، بادشاہ نے سارے مجمع کو اکٹھا کر لیا۔ جب سارا مجمع اکٹھا ہو گیا اور پھر بادشاہ نے اس کے ترکش سے تیر نکال کے کمان میں لگا کے بسم اللہ ربی ھذا الغلام پڑھ کر کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو اس بچے کا رب ہے، تیر چھوڑا، وہ تیر اس بچے کی کن پٹی کے ساتھ لگتا ہے، اس کے جسم سے روح پرواز کر جاتی ہے، وہ شہید ہو جاتا ہے۔ اس کی شہادت کے منظر کو جتنا بھی مجمع سارا وہاں پہ جمع ہوتا ہے دیکھ کر صاحب ایمان ہو جاتا ہے، اور زبان سے کیا صدا نکلتی ہے اس مجمع کی، آمنا ربی ھذا الغلام، ہم ایمان لے کے آتے ہیں اس بچے کے رب کے اوپر۔ سارے کے سارے صحابہ ایمان ہو جاتے ہیں۔ بادشاہ دیکھ کر بڑا حیران ہوتا ہے کہ میری خدائی کا انکار کر کے اس بچے کے خدا کے اوپر ایمان لے کر آئے۔ سب حیران ہے، پریشان ہے، بادشاہ پریشان ہے، سپاہی پریشان ہے۔ بادشاہ کہتا ہے کہ جلدی کرو، راستوں میں گلیوں میں خندقیں کھدوا دو۔ خندقیں کھدوائی گئیں، کہا ان کے اندر آگ جلا دی جائے، آگ جلا دی گئی۔
کہا جو پھر جائے اس بچے کے دین اور مذہب سے، جو مجھے خدا تسلیم کرے انہیں چھوڑ دینا، اور جو اس بچے کے رب کے اوپر ایمان لے کر آئے انہیں آگ کے اندر ڈال دیا جائے۔ لوگوں نے آگ کے اندر کودنا گوارا کر لیا، لیکن اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا۔ یہاں تک کہ ایک عورت، اس کے پاس چھوٹا سا بچہ ہے، دیکھیے وہ عورت جیسے ہی ڈگمگانے لگی، اللہ نے اس بچے کو قوت گویائی عطا کر دی۔ جیسے ہی اللہ نے اس بچے کو قوت گویائی عطا کی، وہ بچہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ والدہ، اللہ کی توحید میں آنچ نہ آنے دینا، صبر کرو۔ اور وہ والدہ اپنے پھر بچے کو لے کر اس آگ کے اندر کود جاتی ہے، لیکن رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتی ہے۔ آپ دیکھیے اس بچے نے کس انداز کے ساتھ استقامت کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن اللہ کے ساتھ شراکت گوارا نہیں کی ہے۔ اس واقعے کے اندر، یہ جو واقعہ صحیح مسلم کے اندر موجود ہے، یہ جو واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے، اس واقعے کے اندر ہمارے لیے سبق موجود ہے کہ بچوں کے اندر علم کی تڑپ ہونی چاہیے، علم کی جستجو ہونی چاہیے، اور جو علم ٹھیک ہے، جو علم درست ہے، اس کے اوپر ثابت قدمی اختیار کرنی چاہیے۔ اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہرانا چاہیے۔ بندہ استقامت کا پہاڑ بن جائے، ثابت قدمی اختیار کر لے، تو عرش والا خدا ایسے آدمی کو بہت ساری کامیابیوں سے ہمکنار کرے۔